بندہ تو گناہ کر رہا ہے تو رحمان مولا بندے پہ کرم کرنا تیری شان مولا جس طرح بھائی نہیں چاہتا ہے اس نے بتاو جاك
ਪੱਕ ਤੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੇ ਉਹ ਨੂਰ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਾ ਬਾਕੀ ਵਾ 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 ਨੂਰ ਚਮਕਿਆ ਦੀਵਾ ਨਾਲ ਮਾ ਦੋਗੀ ਨੂਰ ਚਮਕਿਆ ਦੀਵਾ ਨਾਲ ਮਾ ਦੋਗੀ ਅਮਤ ਹੱਕ ਨਾਲ ਮੁਨਾ ਨਿਸਾ نہ کوئی او کانا دی ہو بنا کوشش کرنا کہ اس سے مولی جس کی لے کے جائیے میرے بھائی جناب چودری ساجد صاحب اور جناب چودری مریف صاحب چودری میر زمان صاحب چودری یعقوب صاحب اور جناب راجہ مرتضی صاحب چودری منور اور معروف جگہ آب چودری برا اور دیگر جتنے بھی یوکے گروپ پر دوست ہیں جناب بھائیاں نے چاہت اور محبت نے مطابق کے صاحب تو سارے برا کٹھے ہیں چنگول جتا جائیے رانگی مدینہ
ایک وار بلا مولا سرکار ترجمة
تیسرا عشر کے حصول نے بڑے خوبصورت لکھے پھر سوچا ساڑھے بھائی چودری عمران صاحب چودری ساجد صاحب آلو کے انگلینڈ خارق نلدلت اور ملک زمیر صاحب چودری منیر صاحب انہیں نظر مچنگ سے نات میں کرنا ہے آپ سرکار فرمانے ایکو تانگ مدینے نو جاون دے ایکو تانگ مدینے نو جاون دے خوش ہو جائے تو ساری محفل خوش ہو جائے
اور ہوئی سکنا بھی جلا محفل ختم ہویا تے بھی اٹھے نام ہی چا دے کوئی پتہ نہیں جان بول میاں صاحب کی صاحب لوگ نے جگری نہیں کر دو ادا کی جس طرح پیا نہیں چاہتا بسم اللہ جی
شوندی چاہت اور محبت اور جڑے پردیسی پر آئے جناب چودھری ساجد صاحب چودھری مہمان صاحب چودھری یعقوب صاحب چودھری منور اور معروف جگہ اور سارے بھائی چودھری فیصل چودھری احسان اور جناب چودھری کیسر اور میرے بھائی جناب سائیں ارشد صاحب اور سائیں ندیم صاحب اور نالی چاکر ہیں میرے بھائی چودھری منیر اور ملک زمیر صاحب اور چودھری علی چند بہت دوستوں کوشش کرتا ہوں جس طرح بنانی چاہتا ہوں اس کے مطابق میں پیش کر سکا
ਸਾਡੇ ਮਲੂਕ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ